हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे एंड वेलकम बैक टू माय चैनल जिसका नाम है अनसुनी मोहब्बत। सो गाइस, ये है माय स्टोरी का पार्ट 28। अगर आप लोगों ने इससे पिछला पार्ट नहीं देखा है तो देख लीजिएगा ताकि आप लोग स्टोरी को अच्छे से समझ सके। सो विदाउट वेस्टिंग योर टाइम, चलिए शुरू करते हैं हमारी स्टोरी को जिसका नाम है प्रेम युद्ध। इससे पिछले पार्ट में हमने देखा था कि जो सब लोग हैं वो बर्थडे सरप्राइज़ वाली जगह भी पहुंच जाते हैं, होटल में जहाँ भी जो सरप्राइज़ रेडी किया था उन्होंने वहाँ पे। एंड वृंदा भी साक्षी को लेकर वहाँ पे पहुंच जाती है एंड उसको उसका सरप्राइज़ मिल जाता है। अब देखते हैं इससे आगे। अब जो मीरा है वो कहती है साक्षी को हैप्पी बर्थडे। वो उसे बर्थडे विश करती है एंड साक्षी भी रिप्लाई में कहती है थैंक यू यार, थैंक यू सो मच इतना प्यारा सरप्राइज देने के लिए। एंड अब जो ये दोनों हैं ये ऐसे ही बातें किए जा रहे थे आपस में। तो जो वृंदा है अब वो इन्हें टोकते हुए बोलती है अरे बस बस, हम लोग भी है, आप लोग आपस में ही मुन लगे पड़े हो यार, ज़रा इधर भी दे लो ध्यान। वो कहती है अरे बस बस, आप लोग आपस में लगे पड़ो यार, हम लोग भी हैं, हम पर भी दे लो थोड़ा सा ध्यान। कब से हैं हम लोग परेशान, हमारा भी यही सरप्राइज में योगदान है ना मेरी प्यारी सी बहन। शायरी तो और भी लंबी थी बट फिर आप बोलोगे कि यहाँ कोई शायरी प्रोग्राम चल रहा है, कंपटीशन चल रहा है, क्यों, है ना दी। मुझे पता है आप यही बोलोगी, इसलिए इसे यही रोकते हैं। मीरा कहती है वृंदा, तू नहीं सुधरेगी ना। वृंदा उसे टीज करते हुए कहती है दी, आपको तो पता है ना। मीरा कहती है क्या। वृंदा नोटी वे में कहती है यही कि हम नहीं सुधरेंगे, हम नहीं सुधरेंगे। मीरा इरिटेट होकर बोलती है वृंदा। वृंदा कहती है क्या दी, तो ये गलत बात है ना, मैंने गलत क्या बोला। आप लोग आपस में ही लगे पड़े हो, आपस में ही बातें किए जा रहे हो, हम लोग भी तो है, हमें तो आप पूछ भी नहीं रहे, तो क्या करेंगे हम बताइए। साक्षी वृंदा के पास जाती है और पास जाते हुए कहती है हाँ हाँ बाबा ठीक है ठीक है, अब ज़्यादा बातें मत बनाओ, तुम इधर आओ। एंड साक्षी वृंदा को भी हक करती है एंड कहती है थैंक यू सो मच मेरी प्यारी सी क्यूट सी छोटी बहन। वृंदा मुंह बनाते हुए कहती है अब आप इतने प्यार से थैंक यू बोल ही रही है एंड तो रख ही लेते हैं, वेलकम मेरी प्यारी सी दीदी एंड हैप्पी बर्थडे। अब वृंदा भी उसे बड़े प्यार से हक करती है। अब ये दोनों अलग होते हैं। अब जो पल्लवी है वो कहती है साक्षी जी हम भी हैं यहाँ, हम भी आपके फ्रेंड्स हैं यार, हमारे भी गले लगो, ये सारा कुछ इन्हीं के लिए है। साक्षी कहती है अरे नताशा जी बिल्कुल। एंड साक्षी फिर अंजलि एंड पल्लवी को भी हक करती है। अंजलि कहती है हैप्पी बर्थडे साक्षी जी। साक्षी थैंक यू बोलती है एंड ऐसे ही पल्लवी भी मिस करती है, वो उसे भी थैंक यू बोलती है। अब वृंदा कहती है अब आप लोगों का ये मिलना मिलाना हैप्पी बर्थडे कहना विश करना हो गया हो तो केक कट करे, मुझे केक खाना है भाई, भूख लगी है। मीरा कहती है तो केक से तेरी भूख मिटेगी। वृंदा कहती है अरे केक की तो भूख लगी है। अब
میرا کہتی ہے کیا؟ ورندا کہتی ہے ارے کیک کی تو بھوک لگی ہے یار. ہائے کتنا ٹیسٹی لگ رہا ہے. لک ایٹ دس. اب ویٹ نہیں ہو رہا, جلدی سے کٹ کرو اور کھلاؤ. ساکشی کہتی ہے اچھا بابا ٹھیک ہے کرتے ہیں کٹ ایک کٹ. کر تو ایسے رہی جیسے اس نے کیک نہ دیکھا ہو. اب وہ اس کے سر پہ ہلکا سا مارتی ہے اینڈ کہتی ہے چل کرتے کیک کٹ اور مٹاتے ہیں تیری بھوک. ورندا اپنے سر کو سہلاتے ہوئے بولتی ہے ہاں تو اس میں مارنے کی کیا ضرورت تھی, یہ تو آپ ایسے بھی بول سکتی تھی نا. ساکشی کہتی ہے نوٹنکی کہیں کی. اب ورندا ہنستے ہوئے کہتی ہے اب چلو بھی. ادھر جو انجلی ہے وہ ورندا کی ہر حرکت کو نوٹس کر رہی تھی. اس کی باتیں, اس کا بچوں جیسا بھولا پن, اور دوسری ہی طرف اس کے دماغ میں اس پرسن کی باتیں بھی گھوم رہی ہوتی ہے. کہ کیا سچ میں ریدھیما راٹھوڑ کی فوٹو آج اسے مل جائے گی؟ کیا وہ پرسن صحیح میں سچ بول رہا تھا؟ وہ یہ سب سوچ ہی رہی تھی کہ یہ بھی سوچ رہی تھی کہ کیا ورندا ہی ریدھیما راٹھوڑ ہے؟ اور اگر یہی وہ ہے تو یہ ایسے کیسے ہو سکتی ہے؟ انجلی یہی سب سوچ رہی تھی. وہ سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے, کیونکہ ریدھیما تو ان تینوں میں سے ہی کوئی ایک تھی, اور تینوں کو دیکھ کر ہی نہیں لگتا کہ ان میں سے وہ کوئی ہے. تو کیا ہے سچائی؟ اسی کشمکش میں انجلی ڈوبی ہوئی تھی. خیر اب وہ انتظار کے علاوہ کر بھی کیا سکتی تھی. اب وہ اپنے من میں سوچتی ہے یہ لڑکی کیا چیز ہے. کبھی لگتا ہے کتنی معصوم, اور اگلے ہی پل لگتا ہے کہ اس سے زیادہ شاطر کوئی نہیں ہے. اسی بیچ جو ورندا ہے وہ انجلی کے پاس آتی ہے اینڈ بولتی ہے ارے چلیے رادھا جی, آپ یہاں اکیلے کھڑی کیا کر رہی ہے؟ چلیے نا دیکھیے وہاں کیک کٹ ہو رہا ہے. انجلی کہتی ہے ہاں میں ابھی آتی ہوں. ورندا اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہتی ہے ارے چلیے بھی, ابھی چلیے نا, پھر کیک کٹ ہو جائے گا تو کیا فائدہ, اور ویسے بھی سب آپ ہی کا ویٹ کر رہے ہیں. ایسا کہتے ہوئے وہ اسے اس کا ہاتھ پکڑ کر لے جا رہی ہوتی. وہ تو اس کا ہاتھ پکڑ کر لے جا رہی تھی, بٹ جو انجلی ہے وہ اسے ایک ٹک دیکھے جا رہی تھی. اسے آج پہلی بار کچھ الگ فیل ہو رہا تھا. وہ من میں بس یہی سوچ رہی تھی کہ کاش ورندا ریدھیما راٹھوڑ نہ ہو, کاش یہ ورندا ہی ہو, ایسی ہی معصوم سی, بھولی سی, پیاری سی. پتا نہیں وہ یہ سب کیوں سوچ رہی تھی, بس سوچ رہی تھی. اب ایسے سوچتے سوچتے یہ لوگ سب کے پاس پہنچ جاتے ہیں. اب میرا کہتی ہے آ گئے آپ لوگ, کہاں رہ گئے تھے, چلیے کیک کٹ کرتے ہیں. پلوی کہتی ہے ہاں چلو یار جلدی کیک کٹ کرتے ہیں, اب تو مجھ سے بھی ویٹ نہیں ہو رہا ہے. میرا کہتی ہے ہاں اوکے. ساکشی کہتی ہے ہاں اوکے کرتی ہوں کٹ, برتھ ڈے میرا ہے, کیک کٹ کروانے کی جلدی آپ لوگوں کو پڑی ہے. اب ساکشی کیک کٹ کرتی ہے. کیک کٹ ہوتے ہی سب لوگ کہتے ہیپی برتھ ڈے ٹو یو, ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ڈیئر ساکشی, ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. اب کیک کٹ ہو جاتا ہے اینڈ ساکشی پھر سب کو کیک کھلاتی ہے. سب سے پہلے وہ اپنی بیسٹ فرینڈ میرا کو کیک کھلاتی ہے, دین باقی سب لوگوں کو. ورندا کو وہ سب سے زیادہ کیک کھلاتی ہے. وہ نا کیک کا ایک بڑا سا پیس اٹھا کے
वृंदा के मुंह में डाल देती एंड कहती है, लो बेटा, तुम्हें ही सबसे ज्यादा केक खाने की पड़ी थी ना, केक की भूख लग थी ना तुम्हें, तो ये लो खाओ, खाओ केक, कहो तो मैं और खिलाऊं, जी भर के खाओ। वृंदा को तो कुछ समझ ही नहीं आया, ये उसके साथ क्या हो गया। वो बेचारी तो बस केक खाना चाहती थी, वो केक ही तो खाना चाहती थी यार, ठूसना नहीं। साक्षी ने तो उसके मुंह में केक ठूस ही दिया था। अब वृंदा करती भी तो क्या, चुपचाप उस केक को खाने के सिवा। लेकिन जब उसके मुंह से केक खत्म हो जाता है, फिर वो साक्षी से कहती है, ये ये क्या था, ये क्या किया आपने। साक्षी, साक्षी दी, आप रुकिए, आपको आपको भी मैं केक अभी केक खिलाती, अब भी रुकिए आप। पर इससे पहले कि वो कुछ कर पाती, मीरा उसे रोकती है, बोलती है, वृंदा नहीं। और सही तो किया साक्षी ने, तुम्हें तो केक खाने की जल्दी थी, तुम्हें तो पड़ी थी, अब खा लो जी भर के जितना खाना है। एंड वैसा कह के थोड़ा सा हंसने लगती है और इस बात पर सब हंसने लगते हैं। वृंदा बेचारी वहीं चुप रह जाती है। अब वो करती भी तो क्या, क्योंकि उसकी दी ने जो उसे रोक दिया था। कुछ भी करने से, इसलिए वो चुपचाप खड़ी हो जाती है। पर वो मन ही मन कुछ सोच भी रही होती है कि क्या यार, ये दी मुझे हर बार चुप करा देती है, हर बार ऐसा नहीं चलेगा, इस बार तो नहीं छोड़ूंगी, पर क्या करूं, वहां तो दी कुछ करने देगी नहीं। वो ऐसा सोच ही रही थी कि तभी उसे एक आइडिया आता है। वो कहती है, आइडिया, साक्षी दी, मुझसे पंगा ले रही थी ना आप, अभी बताती हूँ, अभी बताती हूँ आपको मैं। आपको केक खिला नहीं सकती तो क्या, क्या हुआ, लगा तो सकती हूँ ना। और वैसे भी बर्थडे के दिन तो सब लगाते हैं केक फेस पर, इतना तो चलता है, और इसके लिए तो दी भी मना नहीं कर पाएगी। हा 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 हा। अब कैसे बचोगी, कैसे बचोगी आप अब तो आपका बचना नामुमकिन है। और ऐसा सोचकर वो अपने आइडिया, यानी अपने काम को अंजाम देने के लिए जाती है। वो केक के पास जाती है एंड वहाँ से ढेर सारा केक उठाती है एंड साक्षी को लगाने के लिए जाने लगती है। वो अपने दोनों हाथ पीछे कर लेती है एंड साक्षी के पास जाकर खड़ी हो जाती है और बोलती है, दी। साक्षी बोलती है, हाँ। वृंदा कहती है, आप क्या कर रही हो। साक्षी कहती है, क्या कर रही हूँ मतलब, बर्थडे है मेरा, इतना अच्छा सरप्राइज मिला है, इंजॉय कर रही हूँ। वृंदा अपने नोटी अंदाज में कहती है, ये आपको अभी और इंजॉय करवाते हैं। साक्षी कहती है, मतलब, वो कैसे। वृंदा कहती है, मतलब वो ऐसे। एंड वो जैसे ही उसे केक लगाने के लिए अपने हाथ आगे करती है, उधर से मीरा बोलती है, साक्षी इधर आना। साक्षी कहती है, हाँ आई मीरा। एंड साक्षी तो वहाँ से हट जाती है एंड वो केक लगता है सीधा अंजलि के फेस पर, पूरा का पूरा केक अंजलि के फेस पर। वृंदा तो हक्की बक्की रह जाती है कि क्या हो गया, क्या करना चाहती थी और हो क्या गया। वृंदा की आंखें बड़ी बड़ी हो जाती है, उसका ना पपी सा फेस बन जाता है। दूसरी तरफ अंजलि की आंखें भी बड़ी बड़ी हो जाती है कि उसके साथ क्या हो गया। अब वो अपने हाथों से केक को साफ करने लगती है एंड कह रही होती है, ये क्या किया आपने। एंड वृंदा भी अब उस केक को साफ करने लगती है एंड कह रही होती है, सॉरी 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 राधा जी, वो मेरा इंटेंशन
آپ کو کیک لگانے کا نہیں تھا, میں تو بس ساکشی تھی, ساکشی تھی, ہاں انہیں کو کیک لگانا چاہتی تھی. اچانک سے وہ ہٹ گئی اور آپ پتا نہیں اچانک سے کہاں سے آ گئی, آپ سامنے آ گئی اور آپ کو کیک لگ گیا. سوری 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 سوری. وہ ایسا ایک سانس میں لگاتار بولے جا رہی ہوتی ہے. انجلی اس کے دونوں ہاتھوں جن سے وہ ابھی بھی کیک صاف کر رہی تھی انہیں پکڑتے ہوئے کہتی ہے, ریلیکس ریلیکس برندا جی. اتنا سن کے برندا جو ہے وہ چپ ہو جاتی ہے ایک دم. اینڈ اب انجلی کہتی ہے, ریلیکس برندا جی, اٹس اوکے, کیک ہی تو ہے, کیا ہو گیا, کیا ہو گیا اگر کیک لگ گیا تو, اٹس اوکے, اٹس اوکے. ہاں اتنا ہائپر ہونے کی نیڈ نہیں ہے. برندا کہتی ہے, پکا نہ رہا جی. انجلی کہتی ہے, ارے ہاں بابا پکا, اب آپ زیادہ ٹینشن مت لیجئے, میں اسے صاف کر لوں گی. اوکے. برندا کو اب تھوڑا ریلیکس فیل ہوتا ہے. وہ کہتی ہے, وہ انجلی کہتی ہے, کیا؟ وہ انجلی کے ہاتھ پکڑتے ہوئے کہتی ہے, تھینک یو تھینک یو تھینک یو سو مچ, کتنی اچھی ہیں آپ. انجلی کہتی ہے, ایسا کچھ نہیں. برندا کہتی ہے, ایسا ہی ہے, اکثر جو اچھے لوگ ہوتے ہیں نا انہیں خود پتا نہیں ہوتا کہ وہ کتنے اچھے ہیں. انجلی کہتی ہے, اچھا بابا ٹھیک ہے, اب میں جاؤں. برندا کہتی ہے, کہاں؟ انجلی تھوڑا آہستہ کہتی ہے, ارے کیک صاف کرنے. کیا یہ کیک والا فیس لے کر پوری پارٹی میں گھوموں میں؟ برندا کہتی ہے, نہیں نہیں آپ چاہیے. انجلی کہتی ہے, چھوڑیے. برندا کہتی ہے, میں نے آپ کو پکڑا ہی کب ہے؟ انجلی کہتی ہے, ارے ہاتھ چھوڑیے, آپ نے مجھے نہیں میرے ہاتھوں کو پکڑا ہے. اب آپ ہاتھ چھوڑے تو میں جاؤں. برندا اس کے ہاتھ چھوڑتے ہوئے کہتی ہے, اوہ سوری سوری, اب جائیے. انجلی کہتی ہے, تھینک یو. اینڈ انجلی پھر وہاں سے واش روم میں چلی جاتی ہے جو بھی کیک ویک تھا اسے صاف کرنے کے لیے. ادھر برندا خود میں ہی بول رہی ہوتی ہے, کیا ضرورت تھی تجھے یہ کیک ویک لگانے کی, دیکھا ہو گیا نا کانٹ. ایکچولی یہ سب نا ساکشی دی کی وجہ سے ہوا ہے, نہ وہ میرے منہ میں کیک ٹھوستی اور نہ ہی میں ایسے کیک لگانے کا سوچتی اور نہ ہی رادھا جی کو کیک لگتا, نہ ہی یہ سب ہوتا. اب وہ اپنی قسمت کو کوستے ہوئے کہتے ہیں, میری ہی قسمت ایسی کیوں ہے, میرے ہی ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے. اب وہ اوپر کی طرف دیکھتے کہتی ہے, کیا بھگوان جی میرے ہی ساتھ ایسا کیوں. اینڈ وہ یہی سب سوچ رہی تھی کہ اتنے میں ساکشی وہاں آ جاتی ہے اینڈ اس سے کہتی ہے, وہ تو برندا کیا بول رہی تھی تم کس چیز سے مجھے اور انجوائے کروانے والی تھی, یا کروانے والی ہو, دکھاؤ. برندا ایک نظر اسے اوپر سے نیچے تک بڑے غصے میں گھور کر دیکھتی ہے اینڈ اس سے پھر کہتی ہے, کچھ نہیں, بس میں تو پاگل ہوں نا, کچھ بھی بولتی رہتی ہوں. اینڈ ایسا بول کر اپنے پیر پٹکتے ہوئے وہاں سے نکل جاتی ہے. ساکشی تو کھڑی کھڑی دیکھتی رہ جاتی ہے. وہ سوچتی ہے, اسے کیا ہو گیا, ابھی تک تو اچھی بولی تھی, کہہ رہی تھی اور انجوائے کروانا ہے, اب اسے کیا ہو گیا. یہ لڑکی سچ میں پاگل ہے. ساکشی یہ سوچ رہی ہوتی ہے. سو گائز اس پارٹ میں اتنا ہی, یہ پارٹ یہی تھا. کیسا لگا آپ کو یہ پارٹ, کیسی لگ رہی ہے آپ کو اسٹوری, ہمیں ضرور بتائیے گا. اسٹوری پسند آئی ہو, ویڈیو پسند آئی تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے, لائک کر دیجئے, شیئر کر دیجئے اینڈ کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا کہ آپ کو اسٹوری کیسی لگ رہی ہے, لگتی ہے. اوکے, سو ملتے ہیں ہم لوگوں سے نیکسٹ پارٹ میں. تب تک کے لیے
تھینک یو. رادھے رادھے.